नाज़रीन, अमरीकी सेनेटर्स ने बाइडन से फिल फॉर ईरानी ऑयल रिफाइनरीज पर हमला करने का मुतालबा कर दिया है और कहा है कि अमेरिका और इजराइल दोनों ईरान पर मिलकर हमला करें और हमारा ये राइट है और ये राइट ऑफ सेल्फ डिफेंस है और फिल फॉर हमें ईरान को जवाब देना होगा। इसी के साथ रूस बहुत खुलकर ईरान की मदद को सामने आया है और रूसी वजीर खारजा ने एक कंप्रीहेंसिव डील जो ईरान के साथ होने जा रही है, जिसमें फाइटर जेट्स और लामहदूद मिलिट्री और हर तरह की सपोर्ट जो है वो ईरान को देने का ऐलान किया है। इस बारे में भी हम बात करेंगे। हिजबुल्लाह के ताज़ा तरीन हमले हुए हैं, 20 के करीब आबादियों को निशाना बनाया गया है। यमन ने 3 जहाज़ों को नाज़रीन अटैक कर दिया, जिसमें एक ऑयल टैंकर भी शामिल है और इसराइल के अंदर जो स्ट्राइक हो रही है, जो मुजाहरे हो रहे हैं, अब उसमें यूनिवर्सिटी के तुलबा भी शामिल हो गए। इजरायली यूनिवर्सिटीज़ पहली बार मुजाहरों में शामिल हो गई हैं, तो वो तहरीक जो शुरू हुई है कल से, उसमें इजाफा होता चला जा रहा है और इनिशली 7 से 10 लाख के करीब लोग सड़कों पर निकले हैं और अब उसमें मजीद आगे से आगे बात चलती चली जा रही है। सऊदी अरब, तुर्की और मिस्र के दरमियान अहम तरीन राब्ते हुए हैं, इस बारे में भी आपको बताएंगे। ताज़ा तरीन जो तफसीलात आ रही हैं आपसे शेयर करते हैं। जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया उनसे रिक्वेस्ट करेंगे कि चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें ताकि हर आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। नाज़रीन, इजरायली लॉबी ईरान पर जंग छेड़ने के लिए कोई मौका हाथ से जाने नहीं देती, कोई बयानिया हाथ से जाने नहीं देती और खासकर पिछले 1 महीने से तो इजरायली लॉबी सर चढ़कर और बहुत पुरजोर तरीके से ये कोशिश कर रही है कि ईरान से किसी तरीके बरह रास्त जंग हो जाए। वैसे तो वो पिछली 2 दहाइयों से कोशिश कर रहे हैं और जब इराक के ऊपर हमला हुआ था तो उस वक़्त भी इजरायली लॉबी की कोशिश थी कि ईरान के ऊपर भी हमला हो, लेकिन बहरहाल उस वक़्त नहीं हो सका। तो आज इजरायली लॉबी समझती है कि दहाइयों पुराना जो उनका मकसद है उसको अचीव करने का ये बेहतरीन मौका है। अभी जो एक ताज़ा तरीन वाक़या हुआ है, हैरान कुन, आप देखिए कि इजरायली लॉबी कैसे भोंडे बयानियां बनाती है, लेकिन वो कितनी डेस्परेट है कि हर सूरत ईरान से बराह रास्त जंग होनी चाहिए। नाज़रीन, गजा में जो 6 कैदी मारे गए हैं उसका इल्जाम ईरान के ऊपर लगा दिया अमेरिकी सेनेटर्स ने और कहा है कि इसका जिम्मेदार ईरान है, इसका जब बदला भी ईरान से लेना चाहिए और ईरान की ऑयल रिफाइनरीज के ऊपर इजराइल और अमेरिका मिलकर फौरी हमला करें क्योंकि दोनों के पास ये राइट है, क्योंकि उनके जो बंदे मरवाए यानी उनकी हॉस्टेजेस जो मरवाई गई हैं वो ईरान का ये सारा काम है, ईरान ये सारा कुछ कर रहा है। तो हमें ईरान के ऊपर अटैक करना होगा ताकि हमारे हॉस्टेजेस जो हैं वो ऐसे ही वापस आएंगे। जरा लिंडसे ग्राहम का बयान देखिए, ये अमेरिका का बहुत फेमस सेनेटर है और जंगे करवाने में ये सबसे इसकी अपनी एक शोहरत है और इजराइल का सबसे बड़ा सपोर्टर है। आई अर्ज बाइडन एंड इजराइल टू पुट ईरानियन ऑयल रिफाइनरीज ऑन टारगेट लिस्ट इफ दे आर नॉट रिलीज्ड, कि हमारे कैदी अगर वो रिलीज करने के लिए तैयार नहीं है तो इनकी ऑयल रिफाइनरीज को अटैक किया जाए। इसके अलावा और भी बहुत सारे जो है वो इस हवाले से बात कर रहे हैं और पूरी तरह से इजरायली जो लॉबी है वो अब यही बात कर रही है। अब जो ये कह रहे हैं कि जी कैदी छुड़वाने के लिए अटैक होना चाहिए, ईरान के ऊपर क्यों अटैक होना चाहिए? कैदी छुड़वाने के लिए। तो जो इजरायली कैदी गजा में हैं सबको पता है, जो मरे हैं इससे पहले भी वो इजराइल की बमबारी से मरे हैं और कब से ये मुआहदे को डिले करते चले जा रहे हैं। अब ये तो बातें वो हैं जो सारी दुनिया को पता है, तो ये तो बयानिया इनका बिकने वाला नहीं है, लेकिन वो हर चीज को घुमा फिरा कर इधर ले आते हैं और पूरी कोशिश कर रहे हैं। और देखना, खतरा तो वहीं खड़ा है। अमेरिकी फौज तो ईरान के दरवाजे के ऊपर खड़ी है, 2 एयरक्राफ्ट कैरियर तो ईरान के दरवाजे के ऊपर खड़े हैं, तो फौज तो उन्होंने तैनात कर रखी है। अब वो बस इन्होंने एक समझ लें कि इग्नाइट करने, ट्रिगर दबाने वाली बात है, तो वो कोई भी मौका चाह रहे हैं कि कोई ऐसा मौका है। अच्छा, यहीं पर नाज़रीन रूस खुलकर मैदान में आया है और रशिया के फॉरेन मिनिस्टर का अहम तरीन बयान जारी हुआ है। हम रशिया और ईरान के हवाले से जो कंप्रीहेंसिव डील है उसके बारे में गुफ्तगू करते रहते हैं, लेकिन आज उसकी कंफर्मेशन इस मौके पर आई है, आज के इस खास दिन के मौके पर, जब वो कह रहे हैं कि ऑयल रिफाइनरीज को अटैक किया जाए। वेरी सून रशिया एंड ईरान विल कंप्लीट प्रिपरेशंस फॉर अ न्यू कंप्रीहेंसिव एग्रीमेंट, ओनली टेक्निकल डिटेल्स रिमेन। 2 चीजें, पहली बात तो यह है कि उन्होंने कंफर्म किया कि हाँ ये कंप्रीहेंसिव डील हो रही है। दूसरी चीज उन्होंने ये कंफर्म किया है कि ये विद इन डेज होगी। वैसे ये ब्रिक्स में बेसिकली साइन होने जा रही है, यानी कि जो टेक्निकल डिटेल्स हैं, कोई एक नुक्ता ये, कोई दूसरा नुक्ता, ओवरऑल ब्रॉडर पर्सपेक्टिव में वो सारी चीज़ें तय हो चुकी हैं। छोटी मोटी जो टेक्निकल डिटेल्स होती हैं वो जो है ना अभी फाइनलाइज हो रही हैं और ब्रिक्स की मीटिंग में ये साइन होगी। अब ये नाज़रीन कंप्रीहेंसिव डील वो डील है जिसमें लामहदूद सतह के ऊपर रूस और ईरान एक दूसरे की मदद करेंगे। ये वही डील है जिसके तहत ईरान को फाइटर जेट्स मिलेंगे, क्योंकि कंप्रीहेंसिव डील है ना,
اور اس میں صرف ایک شعبہ نہیں ہے. یہ جو ڈیل ہے نا یہ گیم چینجر ثابت ہوگی ایران کی پاور کے حوالے سے. اس میں صرف ملٹری کا شعبہ نہیں ہے, اس میں اکنامکس بھی ہے, اس میں میڈیکل بھی ہے, اس میں اسپیس بھی ہے, اس میں تمام ٹیکنالوجی, ہر ایک یعنی وہ تمام چیزیں جو ایک دوسرے کو مضبوط کرنے کے لیے چاہیے ہوں گی وہ دونوں ملک ایک دوسرے کو دیں گے. اس طرح کی ڈیل اس وقت صرف روس کی اس کے ساتھ چین کے ساتھ ہے, اور ابھی ریسنٹلی روس نے نارتھ کوریا کے ساتھ ایک زبردست معاہدہ کیا ہے. لیکن ان کی لمٹ لیس جو ڈیل ہے وہ چائنا کے ساتھ ہے کہ وہ ہر طرح سے ایک دوسرے کو بچانے کے لیے پیش رہیں گے. تو اسی طرح کی کمپریہنسو ڈیل جو ہے اب وہ روس ایران کے ساتھ کرنے جا رہا ہے جو پوری طرح سے گیم چینجر ثابت ہوگی. اچھا, اب یہاں پر جو تھوڑا سا ڈیلے ہوا ہے نا اس میں ناظرین جو روس کو مسئلہ امریکہ سے نہیں ہے, برطانیہ سے کسی کا ڈر نہیں ہے کہ وہ ڈیلے کرتے چلے جا رہے ہیں. روس کو مسئلہ سعودی عرب سے ہے. آپ کو پتا ہے کہ یہ جو پچھلے 45 سال اسلامی دنیا کے گزرے ہیں, ایران اور سعودی عرب نے اپنے اپنے لیڈرشپ رول کے لیے کہ ہم رول کریں گے, یہ ہم رول کریں گے, 45 سال کی بلڈیسٹ پراکسی وار لڑی ہے ایک دوسرے کے خلاف. مطلب کبھی افغانستان میں, کبھی عراق میں, کبھی شام میں, کبھی یمن میں, کبھی لیبنان میں, کبھی پاکستان میں. ان دونوں ملکوں کی پراکسی وار شیعہ سنی جو آپ جانتے بھی ہیں وہ بلڈیسٹ وار جو ہے وہ چلتی رہی ہیں. 45 سال یہ جنگ چلی, اور اس کا آخری نتیجہ کیا نکلا؟ اس کا آخری نتیجہ ابراہم اکارڈ کی صورت میں نکلا, جس میں عرب ریاستوں نے ایران کے خلاف اپنی طاقت کو بڑھانے کے لیے اسرائیل کو جا کر تسلیم کر لیا اور اسرائیل کے ساتھ معاہدہ کر لیا. یہ جو ابراہم اکارڈ ہے اس کے پیچھے یہ والا سارا بیک گراؤنڈ تھا کہ عربوں کی اور ایران کی لڑائی چل رہی تھی. تو اب عرب خود تو کچھ ہے نہیں, ان کی تو کوئی ملٹری پاور ہے نہیں, نہ سعودی عرب کی ہے, نہ یو اے ای. ایران ایک بڑی عسکری پاور ہے, تو پہلے ان کو جو ہے وہ امریکہ نے سیکیورٹی دی اور اب بھی دے رہا ہے. لیکن اس کو مزید مضبوط کرنے کے لیے کہ کل کو اگر امریکہ کو نکلنا بھی پڑ جاتا ہے تو اسرائیل تو یہیں پر ہوگا, تو اسرائیل جو ہے وہ پھر ان کو سیکیورٹی دیا کرے گا. یہ ابراہم اکارڈ اس کا نتیجہ تھا. تو روس اور چین کیا چاہتے ہیں؟ روس اور چین یہ والی غلطی نہیں کرنا چاہتے. روس اور چین سعودی عرب اور باقی جو گلف سٹیٹس ہیں ان کو امریکی کیمپ میں نہیں رکھنا چاہتے, ان کو اسرائیلی کیمپ میں نہیں رکھنا چاہتے, ان کو اپنے کیمپ میں رکھنا چاہتے ہیں. اس لیے وہ سعودی عرب کے ساتھ اور گلف سٹیٹس کے ساتھ رابطے میں بھی ہیں, اور ان کو ایک اعتماد کی فضا قائم کرنے کی کوشش ہو رہی ہے, اور بہت حد تک کامیابی بھی اس میں ہوئی ہے. وہ سعودی عرب اور گلف سٹیٹس کو یہ یقین کروا رہے ہیں کہ یہ جو ایران کو ویپنز ہم دے رہے ہیں اور یہ جو ایران کی بڑھتی ہوئی پاور ہے یہ کبھی بھی آپ کو خطرہ نہیں دے گی, اور یہ کبھی بھی آپ کے خلاف استعمال نہیں ہوگی. اس لیے آپ ایران کے بھی اگر آپ بیانات کے اوپر غور کریں تو وہ بار بار یہی کہتے ہیں کہ ہماری پاور اوفینس کے لیے نہیں, کسی ملک کو انٹیمیڈیٹ کرنے کے لیے نہیں, بلکہ اپنے ڈیفنس کے لیے ہے. اور آج کل وہ بار بار یہ لفظ دہرا رہے ہیں کہ ریجنل کنٹریز کے ساتھ بہتر تعلقات, گلف سٹیٹس کے ساتھ بہتر تعلقات, نیبرنگ کنٹریز کے ساتھ بہتر تعلقات. تو یہ سارا کس پیرائے میں ہو رہا ہے؟ یہ سارا اس پیرائے میں ہو رہا ہے کہ وہ سعودی عرب خاص کر اور باقی تمام گلف سٹیٹس کو ایک اعتماد میں لے رہے ہیں. اعتماد میں اس لیے لے رہے ہیں کہ وہ سعودی عرب کو امریکی کیمپ میں نہیں چاہتے, گلف سٹیٹس کو امریکی کیمپ میں نہیں چاہتے. اس لیے آپ دیکھ لیں کہ یہ ساری عرب ریاستیں جو ہیں وہ برکس کا بھی حصہ بنی ہیں اور بن رہی ہیں, اور ماسکو کے ساتھ اچھے تعلقات, بیجنگ کے ساتھ اچھے تعلقات. ایون ابھی پیوٹن نے یو اے ای اور جب سعودی عرب کا دورہ کیا تو کتنا شاندار استقبال ان کا کیا گیا. ایون آپ ابھی دیکھیں گے جب پیوٹن نے دورہ کیا یو اے ای اور سعودی عرب کا تو کتنا شاندار استقبال ان کا ہوا ہے. تو یہ اس کا بیک گراؤنڈ ہے کہ جو ڈیلے ہو رہا ہے یا پھر جو بیک اینڈ کے اوپر جو چیزیں چل رہی ہیں, جو روس اور چین کو مسئلہ آ رہا ہے. اس لیے چین نے سعودی عرب کو نیوکلیر سیول پروگرام کی بھی دعوت دے رکھی ہے. آپ کو اس بات کا پتہ ہے نا کہ سیول نیوکلیر پروگرام جو امریکہ نے آفر کیا ہوا ہے سعودی عرب کو, وہ چین نے بھی آفر کیا ہے کہ ہم آپ کو نیوکلیر ٹیکنالوجی دیں گے. وہ کسی طور پر مڈل ایسٹ کو, عرب ریاستوں کو ان کے ساتھ نہیں جانے دینا چاہتے, جو کہ ماضی میں رہا ہے. اچھا, بہرحال تو یہ ایک بہت گیم چینجر ڈیل ہوگی جو پوری طرح سے جنگ کا نقشہ بدل کے رکھ سکتی ہے. اس لیے آپ دیکھیں کہ نتن یاہو نے اپنا خاص بندہ جو ہے وہ پیوٹن کے پاس بھیجا ہے کہ یہ کام نہیں ہونا چاہیے. لیکن
प्यूटन ने इनकार किया है, क्योंकि रूस अब ईरान से पीछे नहीं हट सकता। दोनों मुल्क एक दूसरे की जरूरत बन चुके हैं। तो ये थोड़ी सी तफसीलात मैंने आपके सामने रखी हैं। इसके अलावा नाज़रीन, अगली ताज़ा तरीन खबर आपके सामने शेयर करें तो हिजबुल्लाह से खबर ये आ रही है कि दर्जनों इजरायली सेटलमेंट्स को, आबादियों को निशाना बनाया गया है, और अभी कुछ घंटे पहले उन्होंने 100 के करीब रॉकेट्स और मिसाइल दागे, और अभी एक बार फिर 20 के करीब आबादियां जो हैं उनको निशाना बनाया है, जिसमें ये यकोव है, गतौन है, और येहाम है, और ज़रीत बैरक्स है, शोमरा है, मुख्तलिफ थोड़े मुश्किल नाम भी हैं, लेकिन 20 के करीब ये इन टोटल आबादियाँ बन रही हैं जिनको अटैक किया गया। वहाँ पर सायरन्स बज रहे हैं, धमाके हुए हैं, और आयरन डोम जो है वो एक बार फिर फेल हुआ है। तो हिजबुल्लाह के ताबड़तोड़ हमले जो है वो साथ साथ जारी हैं। यमन के हवाले से नाज़रीन ताज़ा तरीन खबरें आपसे शेयर करें तो आज बरोज़ सोमवार यमन की जो एस्केलेशन है वो बहुत हैरानकुन सतह के ऊपर नजर आ रही है, बहुत ज़्यादा हाई नजर आ रही है। यमन ने आज 3 जहाज़ों को अटैक कर दिया है एक ही दिन में, बल्कि कुछ घंटे ये बनते हैं, 5, 6, 7 घंटे बनते हैं। 3 जहाज़ों को अटैक कर दिया है, जिसमें एक ऑयल टैंकर भी शामिल है। ये पिछले 5 दिनों में दूसरा ऑयल टैंकर है। इससे पहले उन्होंने ग्रीक का ऑयल टैंकर को निशाना बनाया था, जिसपे 5 ड्रोन्स और मिसाइल टकराए थे, 5 बार धमाके हुए थे उस ऑयल टैंकर के ऊपर। अब ये दूसरा ऑयल टैंकर है, और इसके ऊपर पनामा का फ्लैग लगा हुआ था, यानी ये अमेरिकी ऑयल टैंकर था जिसको कामयाबी से निशाना बनाया गया। तो 2 को पहले निशाना बनाया था। अभी ताज़ा तरीन खबर ये सामने आ रही है कि एक और जहाज को निशाना बनाया गया। तो इन टोटल आज बरोज़ सोमवार 3 जहाज बन रहे हैं जिनको यमन ने अटैक किया। तो यमन यानी कि मोर एस्केलेशन हमें यमन की जानिब से नजर आ रही है। इसी दरमियान अगर हम इसराइल के अंदर देखें कि वहां पर क्या चल रहा है, जो मुजाहरे हो रहे हैं, जो हंगामों की सूरत हाल है, जो खाना जंगी का माहौल है, और जो स्ट्राइक हो रही है, और जो मोमेंटम वहां पर बढ़ता चला जा रहा है, वो ताज़ा तरीन तफसीलात क्या हैं, ज़रा 4 हेडलाइंस मैं आपके सामने रखना चाहता हूँ। इससे इसराइल की हालत देखिए। ये एक तो ये है कि तीनों महाजों के ऊपर वो हार चुका है, और आगे जीतने की कोई उम्मीद नहीं है, सिवाय इसके कि वो सिविलियंस को टारगेट कर रहा है, और इन तीनों महाजों के ऊपर कोई फतह नहीं है, और अंदरूनी हालत उसकी ये हुई पड़ी है। बेन गोरियन एयरपोर्ट वर्कर्स एंड इजरायली एयरलाइन डिसाइड टू कंटिन्यू टू स्ट्राइक एंड chaos erupts एट द एयरपोर्ट्स। फॉरेन एयरलाइंस तो पहले भी कट ऑफ हो चुकी हैं, मतलब वो कैंसिल कर चुकी हैं। जो इजरायली एयरलाइंस है, अब उन्होंने भी फ्लाइट्स उनकी कैंसिल, अभी तक कैंसिल जा रही हैं, और एयरपोर्ट्स के ऊपर पूरी तरह से chaos है, क्योंकि जो वर्कर्स हैं वो स्ट्राइक के ऊपर चले गए। यानी एयरलाइंस के वर्कर्स, एयरपोर्ट के वर्कर्स, वो सारे स्ट्राइक के ऊपर चले गए। तो पूरे का पूरा मुल्क अपाहिज होकर रह गया, पूरा का पूरा मुल्क पैरालाइज होकर रह गया। यानी एक तो महाजों के ऊपर शिकस्त, उनकी आर्मी शिकस्त खा रही है, और आर्मी चीख रही है कि जंग बंद करो। अब इसराइल के अंदर से ये आ रहा है कि भाई जंग बंद करो, तो महाजों से भी शिकस्त आ रही है, और अंदर से एंटी वॉर सेंटिमेंट आ रहा है। तो फतह इसमें आपको कहां नजर आ रही? तो एयरपोर्ट्स बंद हो चुके हैं। इससे कोई बड़ी बात हो सकती है, इजराइल के एयरपोर्ट्स इस वजह से बंद हो चुके हैं कि मुजाहिरीन कह रहे हैं कि जंग बंद करवाएं। हाइफा पोर्ट वर्कर्स ज्वाइंड द स्ट्राइक इन इजराइल एंड द वर्कर्स स्टॉप्ड लोडिंग एंड अनलोडिंग शिप्स। न्यूयॉर्क टाइम ने आज ये खबर दी है कि हाइफा जो सबसे प्राइम बंदरगाह, जिसके ऊपर इस वक्त सबसे ज्यादा बर्डन है, इलाज तो बंद हो चुकी है, उसके वर्कर्स ने काम बंद कर दिया है कि लोडिंग अनलोडिंग बंद कर दिया कि जंग बंद करवाओ। आप अंदाजा करें इजराइल कैसे सरवाइव करेगा। और इजराइल ने अभी ये 2 साल, 4 साल, 5 साल जंग लड़ना चाहता है, और हिजबुल्लाह से जंग की तो वो पता नहीं कितने साल की होगी, ईरान से जंग हुई तो वो पता नहीं कितने साल की होगी। ये तो हमास से लड़ते लड़ते, वेस्ट बैंक से लड़ते लड़ते उसको 2 से 3 साल चाहिए। तो ये ऐसे कंटिन्यू कर सकता है इजराइल? अब आप खुद इसकी हालत देखते जाइए कि बंदरगाह भी बंद हो गई है, सबसे प्राइम बंदरगाह भी बंद हो गई है, सबसे प्राइम एयरपोर्ट भी बंद हो गया। CNN स्पोक्सपर्सन फॉर द हेब्रू यूनिवर्सिटी ऑफ यरूशलेम, वी विल ज्वाइन अदर यूनिवर्सिटीज इन द स्ट्राइक। सबसे इंपॉर्टेंट यूनिवर्सिटी आ गई है, और वो बाकी यूनिवर्सिटीज और सारे मिलकर वो कह रहे हैं कि हम भी, यानी पहली बार इजराइल के अंदर जो स्टूडेंट्स हैं वो निकल आए हैं, जो यूनिवर्सिटीज तुलबा हैं वो निकल आए हैं मुजाहरा करने के लिए कि जंग को बंद करो। तो इस वक्त इजराइल का कोई तबका बचा नहीं है, एजुकेशन सेक्टर हो, डिफेंस सेक्टर हो, बंदरगाहें हो, आपके वो रेलवे वर्कर्स हो, वो बस चलाने वाले हो, ट्रांसपोर्ट वाले हो, एयरपोर्ट वाले हो, मतलब सारे के सारे, और स्टूडेंट्स अब वो सारे के सारे मुजाहरों में आ गए और कह रहे हैं कि जंग बंद करें। और 7 से 10 लाख लोग निकले हुए हैं, और एक एक गली में नेतन्याहू के खिलाफ नारे लग रहे हैं। यार लेपर्ड जो उनका अपोजिशन लीडर है, द किडनैप्ड आर डाइंग वन बाय वन एंड द आर्मी इज इन इट्स डीपेस्ट क्राइसिस। हमारे जो है ना कैदी, वो एक एक करके मर रहे हैं, और हमारी जो आर्मी है वो सबसे डीप क्राइसिस में, इस वक्त सबसे मुश्किल तरीन क्राइसिस में जा चुकी है। ठीक है,
تو یہ اس وقت اندر کی 4 ہیڈ لائنز میں نے آپ کے سامنے رکھی. اب یہاں پر نتن یاہو کی ابھی پریس کانفرنس ہوئی ہے, تو نتن یاہو کا بیان کیا سامنے ہے. نتن یاہو نے کہا ہے یہ جو ہمارے ملک میں سٹرائک ہو رہی ہے, یہ جو لاکھوں اسرائیلی نکلے ہوئے ہیں, یہ دراصل یحییٰ سنور کی حمایت میں نکلے ہوئے ہیں. ان کا نکلنا میرے خلاف ایسا ہی ہے کہ یہ یحییٰ سنور کی حمایت میں ہے. تو یہ ہوتی ہے وہ فولشنس کہ جب کوئی اپنے انجام کے قریب ہوتا ہے تو وہ ایسے ہی اپنا دماغ سے فارغ ہو جاتا ہے. یعنی وہ اپنے اسرائیلیوں کو یحییٰ سنور کا حمایتی بتا رہا ہے. بات تو بالکل صحیح ہے کہ مطلب یحییٰ سنور بھی امن کی بات کر رہا ہے, اور چلو یہ والے جو اسرائیلی نکلے ہوئے ہیں یہ بھی اپنے مفاد کے لیے آج جنگ بندی کا مطالبہ کر رہے ہیں. ویسے فلسطینیوں سے تو ان کو فرق نہیں پڑتا ان کے اوپر جتنا ظلم ہو, لیکن اپنے بچاؤ کے لیے آج یہ بھی جنگ بندی کے اوپر آ گئے. لیکن اسرائیل میں تو یحییٰ سنور ایک ٹیررسٹ ہی ہے نا, تو وہ بیسیکلی اپنے اسرائیلیوں کو ایک ٹیررسٹ کے ساتھ ملا رہا ہے. یعنی اسرائیل اپنے جو سب سے بڑا دشمن ڈکلیئر کیا ہوا یحییٰ سنور کو کیا ہوا ہے, تو وہ اپنے اسرائیلیوں کو یحییٰ سنور کے ساتھ ملا رہا ہے. ٹھیک ہے, تو آپ دیکھیں نا کہ وہ کیسے اپنا دماغ سے فارغ ہو چکا ہے. یہ چیزیں اسرائیل کی سوسائٹی کو کیا ٹھنڈا کریں گی, مزید ڈیوائیڈ کریں گی نا, مزید لوگوں کو غصہ آئے گا کہ اچھا ہمیں یحییٰ سنور کے ساتھ ملایا جا رہا ہے. میں ان کے پوائنٹ آف ویو سے بات کر رہا ہوں کہ ان کے ہاں تو یحییٰ سنور سب سے بڑا ٹیررسٹ, سب سے بڑا ولن اور سب سے بڑا دہشت گرد ہے. تو جو آلریڈی اتنے غصے میں ہیں ان کو یہ والا واقعہ کیسے, یہ والا بیان کیسے چبھے گا. تو یہ چیزیں مزید ڈیوائیڈ کریں گی, اور یہی عبرتناک انجام ہوتا ہے کسی بھی ظالم کا کہ وہ اپنے آخری وقت میں غرور کے اس لیول کے اوپر چلا جاتا ہے کہ پھر اس کو پتہ نہیں ہوتا کہ وہ کیا بات کر رہا ہے, اس کا نتیجہ کیا نکلے گا. تو بہرحال آگے ناظرین چلتے ہیں. تو اگر ویسٹ بینک سے دیکھیں تو اسرائیلی منسٹر سیٹلمنٹ کا جو منسٹر ہے وہ اس وقت کاغذی کاروائی مکمل کرنے کی کوشش کر رہا ہے کہ ویسٹ بینک میں پراپر وار ڈکلیئر کر دی جائے. اسرائیلی میڈیا The Minister of Settlement addressed the military secretary and the cabinet with a request to declare a state of war in the West Bank. یعنی اس سے پہلے جو کچھ ہو رہا ہے وہ لارج اسکیل آپریشن اس کا نام دیا گیا ہے, کسر اس میں بھی کوئی چھوڑی نہیں جا رہی, وہ تو اپنا پورا زور لگا ہی رہے ہیں, لیکن پراپر وار ڈکلیئر کرنا چاہ رہے ہیں. آپریشن کا نام دینا ایک ڈیفرنٹ چیز ہوتی ہے, پراپر وار ڈکلیئر کرنا ایک ڈیفرنٹ چیز ہوتی ہے. رعایت نہیں ہے, لیکن جب آپ اپنے منہ سے کہہ رہے ہیں کہ بھائی ہم لارج اسکیل آپریشن سے پراپر وار میں جا رہے ہیں, تو اس کا نتیجہ کیا نکلے گا. تو وہی جو ہم بات کرتے ہیں کہ عالم اسلام کی طاقتوں کے جنگ پیچھے پیچھے ہے, وہ اگر اوائڈ کرنا بھی چاہ رہی ہیں تو وہ اوائڈ کر نہیں سکتی ہیں, کیونکہ فلسطین کا معاملہ جو ہے نا اب حتمی مراحل میں ہے, اور یہ ایک حتمی جنگ ہے جو سب کو لڑنی ہے. کیونکہ اسرائیل کا اگر آپ دیکھیں ان کے یہ انتہا پسند اور یہ ساری ظالم ان کی جو کیبنٹ ہے اور نتن یاہو ہے, وہ اس کا کوئی ارادہ نظر نہیں آ رہا, ڈسپائٹ اس کے کہ جو اندرونی مہم ہے وہ نتن یاہو کو گرا دے, وہ ایک الگ چیز ہے, وہ کسی بھی وقت ایک ان ایکسپیکٹڈ یہ ہیپننگ ہو سکتی ہے, لیکن ان کا تو کوئی ارادہ نہیں ہے جنگ روکنے کا. تو جو ویسٹ بینک میں یہ ایسکیلیشن ہوگی تو اس کے ساتھ ساتھ پھر جارڈن, شام, لیبنن میں وہاں پر کیا تبدیلی آئے گی اور کس طرح سے لوگ ریئیکٹ کریں گے, کس طرح جنگجو ریئیکٹ کریں گے. ویسٹ بینک سے خبر یہ سامنے آ رہی ہے کہ ہم پوری طرح سے متحد ہیں اور پوری طرح سے سامنا کریں گے. The work between all factions in the Gaza and the West Bank is joint and the work side by side to nullify the occupation's goals. غزہ میں بھی اور ویسٹ بینک میں بھی ہم اکٹھے ہیں اور ایک ساتھ اسرائیلی آکوپیشن کا جو ہے وہ سامنا کریں گے. ایرانی فارن منسٹر کا بیان سامنے آیا ہے. The Zionist entity is trying to escalate tensions in the region and drag it into a serious crisis by continuing its crimes in Gaza and its incursions into the West Bank. اسرائیل کے یہ جو ساری حرکتیں ہیں, یہ جو سارا ظلم ہے, وہ ایک ریجنل کرائسس کی طرف, ایک ریجنل وار کی طرف ہمیں روزانہ کی بنیاد کے اوپر دھکیل رہا ہے. اچھا, اسی درمیان آخر میں ناظرین جو سعودی عرب, ایجپٹ اور ترکی کے درمیان اہم ترین رابطے ہوئے ہیں, ان کی تفصیلات آپ سے شیئر کرتے ہیں. اس وقت ہائیسٹ لیول کے اوپر رابطے مڈل ایسٹ کے تمام حکمران آپس میں کر رہے ہیں, کیونکہ وہاں پر مطلب سب کو نظر آ رہا ہے کہ کسی بھی وقت یہ ریجنل وار چھڑ سکتی ہے. اگر یہ بہت ہی ڈریگ آن ہوئی نا, بہت اگر ڈریگ آن ہوئی, جس کا ابھی چانس تو نہیں لگ رہا, تو یہ امریکی الیکشنز تک ڈریگ ہوگی. یعنی مراد یہ کہ اس کو ٹالتے رہیں گے, وہ ٹالتے رہیں گے. امریکہ یہ چاہے گا کہ امریکی الیکشن تک یہ معاملہ ٹل جائے, تو اس میں بھی کوئی ٹائم نہیں رہ گیا, لیکن اس کا انتظار نہیں کیا جا سکتا. یعنی صورتحال تو یہاں پر کھڑی ہے نا, چاہے آج رات ہی جنگ کیوں نہ چھڑ جائے, کوئی بھی ایک واقعہ اگنائٹ ہو سکتا ہے. ابھی تک ایران نے حملہ نہیں کیا, اس کو حملہ کرنا ہی کرنا ہے. وہ 5 دن بعد کرے, 10 دن بعد کرے, 20 دن بعد کرے, اس کو تو اٹیک کرنا ہی کرنا ہے. ساتھ حزب اللہ کے حملے جاری ہیں, ساتھ ویسٹ بینک میں اسرائیل ایسکلیٹ کر رہا ہے, غزہ میں جارحیت جاری ہے.
تو صورتحال 11 مہینوں کے بعد اس لیول کے اوپر ہے کہ کسی بھی وقت کچھ بھی ہو سکتا ہے. تو اب مڈل ایسٹ کے حکمران ایک دوسرے کے ساتھ رابطے کرنے کہ امریکہ تو جواب دے گیا ہے, امریکہ نے تو کوئی جو ہے نا کردار ادا نہیں کیا جنگ بندی میں, تو اب کرنا کیا ہے. اب ذرا دیکھیے کراؤن پرنس کا رابطہ ترکش پریزیڈنٹ کے ساتھ ہوا, اس میں جو مزید بات سامنے آئی ہے ذرا الفاظ کے اوپر غور کریے گا. کراؤن پرنس اینڈ ٹرکش پریزیڈنٹ keenness to unify Arab and Islamic efforts to support Palestinian people. Unify Arab and Islamic efforts. تمام عربوں کو اور مسلمانوں کو اکٹھا ہو جانا چاہیے, یہ الفاظ سامنے آئے ہیں. Sisi and bin Salman stressed the need to reach an immediate ceasefire in the Gaza Strip to prevent the expansion of the conflict. یہ تھوڑی سی باتیں سامنے آتی ہیں لیکن آپ نے اس سے جائزہ لینا ہوتا ہے. Fill for ceasefire, کیونکہ یہ پھر پھیل جائے گا. تو ظاہری بات ہے سیز فائر تو نہیں ہو رہا, تو سیز فائر کا لفظ ضرور شامل کیا جاتا ہے, جی ہم سیز فائر چاہتے ہیں, لیکن سب کو پتا ہے سیز فائر نہیں ہو رہا. تو اب اس سے آگے ڈسکس کیا جا رہا ہے کہ اسرائیل فلسطینی ریاست بھی تو نہیں دینا چاہتا, وہ سیز فائر بھی نہیں کرنا چاہتا, تو اس کے بعد تو پھر یہ ریجنل جنگ چھڑنے جا رہی ہے. وہ ریجنل جنگ جس میں ہم سارے متاثر ہوں گے, جس میں ہم اپنے عوام کو کیا جواب دیں گے, ان کو اب ہم کیا بتائیں 11 مہینے ہو گئے ہیں اور ہمارا کیا کردار ہے. ٹھیک ہے, تو اس لیے اب وہ آپس میں رابطے کر رہے ہیں. بہرحال یہ اس وقت کی اہم ترین اور تازہ ترین ڈیولپمنٹس ہے جو آپ کے ساتھ شیئر کی. آپ اپنی رائے ضرور آگاہ کریں. جن لوگوں نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ان سے ریکویسٹ کریں گے کہ چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں تاکہ ہر آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے. اجازت دیجیے, اللہ.